आज लाहौर से जेल भरो तहरीक का आगाज किया जा रहा है। जैसे कि पार्टी की क़यादत ने फैसला किया था कि बरोज बुध 22 तारीख लाहौर से इस तहरीक का आगाज किया जाएगा। पार्टी की हिदायत के मुताबिक मैं यहां हमारे जो सेंट्रल रीजन का रीजनल ऑफिस है जेल रोड पर, वहां हाजिर हूं और यहां से इंशाअल्लाह हम एक काफले की शक्ल में चेरिंग क्रॉस जाएंगे और वहां अपनी गिरफ्तारी पेश करेंगे। और ये मुहिम का आज आगाज है और आप देखेंगे कि इंशाअल्लाह लाहौर से जिस मुहिम का आगाज किया जा रहा है ये दीगर शहरों में भी फैलेगी। इंशाअल्लाह पेशावर, रावलपिंडी, 25 तारीख को मुल्तान, जनूबी पंजाब का जो दिल है वहां, और फिर गुजरांवाला, फैसलाबाद, मुख्तलिफ शहरों में इसका आगाज किया जा रहा है। और इसका मकसद पुरअमन एहतजाज है। इसका मकसद यह बाबर कराना है उन कुव्वतों को जो आज आइन शिकनी की जुर्रत कर रही हैं, जो आज आइन को पामाल करने पर तुली हुई हैं, जो आज सदर के आइनी इक़दामात को, जो इंतखाबात की उन्हें तारीख का ऐलान किया है मशावरत के बाद और 9 अप्रैल की तारीख का ऐलान वो कर चुके हैं, आज उसमें वो रखना अंदाजी कर रहे हैं। सदर पर उन्होंने कौमी असेंबली में, सेनेट में तज़हीक आमेज गुफ्तगू की। इलेक्टेड प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, जो पाकिस्तान की रियासत की नुमाइंदगी करते हैं, जो सुप्रीम कमांडर हैं, उनके खिलाफ करारदादें पेश करने की कोशिश की। काबिले अफसोस बात है कि हम इतने गिर गए हैं कि हमने सब रिवायात को पामाल कर दिया है। सदर ने कोई गैर आईनी बात नहीं की। 90 रोज के अंदर इंतखाबात करवाना असेंबली की तहलील के बाद एक आईनी जिम्मेदारी है और अगर कोई फर्द या कोई इदारा उस किरदार में रुकावट बन रहा है या अपना आईनी किरदार अदा नहीं कर रहा तो सदर ने उन्हें आगाह किया है, अपने खतूत के जरिए, गुफ्त शनीद के जरिए उन्हें आगाह किया है, उनको उनकी जिम्मेदारी का एहसास दिलवाया है। हम उस आईनी जिम्मेदारी को आगे निभाने के लिए हम जो बुनियादी हकूक आम शहरियों के पामाल हो रहे हैं, खास तौर पर तहरीक इंसाफ की लीडरशिप के साथ जो रवैया बरता गया है, जो हमारे कारकुनान पर, हमारे कायदीन जायज और झूठे और मन घड़त पर्चे किए गए हैं, उनको हरासा किया गया है, उनको तशद्दुद का निशाना बनाया गया है, उनको पाबंद सलासिल किया गया है, हम उसके खिलाफ अपना पुरअमन एहतजाज रिकॉर्ड करवा रहे हैं। और ये बर्रे सगीर की तारीख है। आप देखें जितनी पॉलिटिकल मूवमेंट्स हुई हैं उसमें जेल भरो तहरीक उसका एक हिस्सा मुख्तलिफ अदवार में रही है। हमने ये रास्ता इसलिए चुना है कि हम मुल्क में अफरा तफरी नहीं चाहते। हम इस मईशत को मजीद नुकसान नहीं पहुंचाना चाहते। आप देख रहे हैं कि इन 10 महीनों में मुल्क के माशी हालात किस हद तक बिगड़ चुके हैं। बेरोजगारी रोज बरोज बढ़ती जा रही है, सनत बंद हो रही है। महंगाई पाकिस्तान की तारीख में नई हदों को छू रही है। 38.4% आज अफरात ज़र है और कुछ माहरीन का ख्याल है कि जब IMF के साथ जो शराइत तय की गई हैं, जो इनका पूरा निफाज होगा तो ये शायद 40% को छू जाए या इससे ऊपर तजावुज कर जाए। महंगाई ने कमर तोड़ दी है, आटे की लाइनें हैं, किसान को यूरिया खाद नहीं मिल रही, घी की कीमत में 80 रुपए किलो इजाफा हुआ है। रोजमर्रा की अशिया आप आम शहरी की पहुंच से बाहर हो चुकी हैं। रुपया दिन ब दिन गिरता जा रहा है
اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈالر دستیاب نہیں ہے, LCs کھل رہے نہیں ہیں, سرمایہ کاری ہو نہیں رہی, ملک کا تاجر پریشان ہے, 1% جنرل سیلز ٹیکس میں اضافہ کر دیا گیا ہے, لوگوں کی قوت خرید پہلے ہی متاثر ہو چکی ہے, اس میں مزید ان کی مشکلات میں اضافہ کیا جا رہا ہے. ان حالات میں تحریک انصاف کے قائدین, کارکنان اور آفس بیررز لا تعلق نہیں ہو سکتے, عوام سے لا تعلق نہیں ہو سکتے. ہم خاموش نہیں رہ سکتے, اس لیے ہم نے جیل بھرو تحریک کا فیصلہ کیا ہے اور انشاءاللہ پرامن رہیں گے. میں آج پنجاب کی نگران حکومت سے یہ سوال کرنے آیا ہوں اپنے آفس میں کہ مجھے یہ بتائیے, ایک طرف صدر صاحب کہہ رہے ہیں انتخابات کی تیاری کی جائے اور دوسری طرف آپ دفعہ 144 کا نفاذ کر رہے ہیں, کیوں؟ آپ کو گھبراہٹ کس بات کی ہے؟ ہم نے جب کہا ہے ہم نے نقص امن کا کوئی ارادہ نہیں ہے, ہم نے کوئی توڑ پھوڑ نہیں کرنی, کوئی گراؤ جھلاؤ کی ہماری سیاست نہیں ہے, تو آپ کس قسم کا یہ تاثر پھیلا رہے ہیں؟ الیکشن آپ نے کروانے دیتے, آزاد میڈیا پر قدغنیں آپ لگانا چاہتے ہیں, بنیادی حقوق سلب آپ کرنا چاہتے ہیں, پولیٹیکل ایکٹیویٹی کے راستے میں رکاوٹ آپ بن رہے ہیں, آئین کے راستے میں رکاوٹ آپ بن رہے ہیں, عدلیہ پر اور مختلف عدلیہ پر جو حملہ مسلم لیگ نون کی قیادت نے کیا ہے وہ انپریسیڈنٹڈ ہے. میری مؤدبانہ گزارش ہوگی لیگل فٹرنیٹی سے, بار روم سے, بار کاؤنسل سے کہ انہیں خاموش نہیں رہنا چاہیے, انہیں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. ان پر ایک ذمہ داری عائد ہوتی ہے. ایک ادارے کو دھمکایا جا رہا ہے, ڈرایا جا رہا ہے اور ان کے راستے میں رکاوٹ ڈالی جا رہی ہے, موزز ججز کی پگڑیاں اچھالی جا رہی ہیں, یہ مناسب نہیں ہے. ان حالات میں میں سمجھتا ہوں خاموش رہنا جو ہے وہ محب وطن پاکستانی کے لیے, چاہے وہ پاکستان میں ہے یا اوورسیز پاکستانی ہے, جن کے زر مبادلہ سے ملک چلتا ہے, یہ مناسب نہیں ہوگا. چنانچہ ہم نے آج آغاز کا فیصلہ کیا. اچھا شاہد صاحب یہ فرمائیے گا کہ آپ کو نیب آفس کی جانب سے نیب کی جانب سے جو ہے وہ نوٹس جاری کیے گئے ہیں اور چیئرمین نیب نے استعفیٰ دیا ہے, یہ کس کی کڑی ہے, کیا وجہ ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ چیئرمین نیب کو تعینات کس نے کیا؟ موجودہ حکمرانوں نے کیا. وہ پچھلے 8 ماہ سے اپنی ذمہ داریاں نبھا رہے تھے. عام طور پر تاثر یہی ہے کہ وہ اچھی شہرت کے ایک پولیس آفیسر تھے اور وہ انتقامی سیاست یا انتقام کی نظر نہیں ہونا چاہتے تھے, وہ اپنے ادارے کو متاثر نہیں کرنا چاہتے تھے, وہ پولیٹیکل انجینئرنگ کا حصہ نہیں بننا چاہتے تھے, وہ وچ ہنٹ کا حصہ نہیں بننا چاہتے تھے. انہوں پر دباؤ تھا, مداخلت تھی, اور انہوں نے خود کہا اپنی الوداعی خطاب میں, تقریر میں انہوں نے کہا کہ میں نہ پریشر برداشت کروں گا نہ انٹرفیئرنس, اور مجھ پر دباؤ ڈالا گیا ہے کہ جھوٹے کیسز بنائے جائیں عمران خان پر, عمران خان کی اہلیہ پر جو خاتون خانہ ہیں, ان کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے, دینی خاتون ہیں, گھر میں رہتی ہیں, گھر کی 4 دیواری میں رہتی ہیں, پردہ دار بیوی ہیں, انہیں عدالت میں پیش کرنے کو کہا گیا ہے. مجھے 40 سال ہو گئے مجھے عملی سیاست میں, 1983 میں قدم رکھا, 2023 ہے. 40 سال کا میرا عملی سیاسی ریکارڈ, میری دیانت امانت کا ریکارڈ عوام کے سامنے ہے, میرے حلقے کے لوگوں کے سامنے ہے, میرے ضلع کے لوگوں کے سامنے ہے. میں پنجاب کی نمائندگی کرتا رہا ہوں, میں یہاں وزیر خزانہ رہا ہوں پنجاب کا, میں پاکستان کا وزیر خارجہ رہا ہوں, میرا ریکارڈ عوام کے سامنے ہے. مجھے نوٹس دیا گیا ہے, شرم آنی چاہیے جس نے مجھے نوٹس دیا ہے, اور ہم اس کا سامنا کریں گے.